ماشي. سلم وسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، نام کی سارا پیر کامل کاملارا رہنما، نام کی سارا پیر کامل کاملارا رہنما، گنج بخشی آپ کی مشہور ہم پہ کر کرم، گنج بخشی آپ کی مشہور ہم پہ کر کرم، کر کرم کر با کرم دونوں جہاں میں رکھ شرم، اور حب نبی ہے مہر علی، مہر علی ہے حب نبی، لہو کا لہمی جسم کا جسمی فرق نہیں ماں بہن پیا، اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید، حق فرید یا فرید، حق فرید یا فرید، حق فرید یا فرید. حضرات جی وقار، آج میں نے جس موضوع کو الفاظ کے گلدستے میں سجانا ہے وہ ہے کہ دنیا کی سب سے پر اثر کتاب قرآن پاک ہے. حضرات جی وقار، آج ہم اولیاء اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، ان کا پیغام بھی یہی تھا کہ قرآن کو سیکھو اور اس کو آگے سکھاؤ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک سیکھنے کی اور آگے سکھانے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت ذی وقار علماء کرام کا جمع ظفیر ہے. میرے لیے یہ سعادت کی بات ہے کہ مجھے آج بیان کرنے کا موقع ملا ہے. میرے جیسے یہاں پہ کئی شاگرد موجود ہیں، اللہ تعالیٰ مجھے حق بیانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنے موضوع کو آگے لے کے اگر چلوں تو چند اشعار سے میں آغاز کرنا چاہتا ہوں. کیا خوب اشعار ہیں، اگر آپ بھی سنیں گے تو مجھے آج صرف آپ سے یہ داد چاہیے کہ جب ہم یورپ کی سرزمین پہ ہوں یا افریقہ کی زمین پہ ہوں، وہاں پہ جب خطاب کر رہے ہوں، چاہے وہ اردو کی زبان کے اندر ہو یا وہ ہماری وہاں کی ڈچ کی زبان کے اندر ہو یا وہ انگلش کے اندر ہو، یہ سارا فیضان حضرت مفتی اعظم پاکستان عبد القیوم ہزاری سے ان کو ملا، ان سے ہمیں آگے مل رہا ہے. یہ وہی پیش سارا بیان ہے جو ہم وہاں پہ دوسری زبانوں کے اندر، دوسری دنیا کے ممالک کے اندر، چاہے وہ لوگ افریقہ کے اندر رہتے ہوں یا مراکو کے اندر رہتے ہوں، ان کو بھی وہی بیان بتا رہے ہیں، وہی باتیں بتا رہے ہیں جو انہوں نے ہمارے تک پہنچائی ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے حق بیانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اشعار سے میں شروع کرنا چاہتا ہوں. وہ اشعار کچھ یوں ہیں کہ عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی. اور وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی، لا برب العرش، جس کو جو ملا ان سے ملا، لا برب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، پڑتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، پڑتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی. آپ کی سبحان اللہ کی آواز ویسی نہیں ہے جیسا کہ آپ پہلے بول رہے تھے. میں بھی سبق سنانے آیا ہوں، ذرا محبت کا اظہار کرے اور بلند آواز بولا ذرا سبحان اللہ، سبحان اللہ، بلند آواز ذرا پھر ایک مرتبہ سبحان اللہ، سبحان اللہ، پڑتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، بلند آواز سے بولے ذرا سبحان اللہ، سبحان اللہ، پڑتی ہے کونین میں
نعمت رسول اللہ کی اور ہمارے نگرام یہ وہ شان یاد کر رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ کون رسول اللہ وہ صبح ربی کی سحر کا اجالا وہ صبح ربی کی سحر کا اجالا وہ جس کو بہاروں نے صدیوں میں پالا جسے حق نے خود آپ سانچے میں ڈالا اور جس نے اندھیروں سے ہم کو نکالا وہ برکت کا پتہ وہ رحمت کا جالا وہ آدم کا عیسیٰ سبھی کا حوالہ فلک چاند سورج ستارے گواہ ہیں زمین کے حسین سب نظارے گواہ ہیں وہ آیا ہے جس نے جہاں کو سنبھالا حسن کی نزاکت امت کو گمالا وہ ہر نور بشری سے بہتر ابالا جو سمجھے سمجھے تو کوئی اسے ہوش والا وہ ہر موجزے میں نبیوں سے آنا وہ تنظیم عظم میں سب سے نرانا وہ آزم نے اپنی نگاہوں میں دیکھا وہ تخلیق کے قدرت کی باہوں میں دیکھا وہ عزت میں اول عظمت میں اول شوکت میں اول رفت میں اول چاہت میں اول وہ موسیٰ سے پہلے یحییٰ سے پہلے شانے سے پہلے کمال تعالا نگاہوں کی جنت میں اور کون آیا ہرا سے وسوع فرانا گیا ہے ہرا سے وسوع فرانا گیا ہے کون نظرا ہرا سے وسوع فرانا گیا ہے روایت بتانے ہسانا گیا ہے خدا کا زمین پر بیانا گیا ہے وہ سارے کا سارا قرآن گیا ہے سارے کا سارا قرآن گیا ہے بولو سبحان اللہ وہ سارا کا سارا حضرت ابن بکار اگر وہ کی مختصر ہے قرآن پاک دنیا کی سب سے پر اثر کتاب ہے قرآن پاک کے اندر کئی ایسی خصوصیات موجود ہیں جو کہ دنیا کی کسی اور کتاب کے اندر موجود نہیں ہے وہی کا سبحان اللہ دنیا کے اندر کسی اور کتاب کے اندر وہ خصوصیات موجود نہیں جو قرآن پاک کے اندر موجود ہے چند خصوصیات مختصر سی بیان کر کے میں نے اپنی گفتگو کو سمیٹنا ہے قرآن پاک دنیا کی سب سے اثر کتاب ہے دنیا کے اندر سب سے زیادہ پڑھے جانے والی کتاب قرآن پاک ہے اس کے اندر کوئی شک ہے تو بولے سبحان اللہ دنیا کے اندر سب سے زیادہ پڑھے جانے والی کتاب قرآن پاک ہے قرآن پاک ہمارے نبی کا تا قیامت زندہ موجود ہے قرآن کریم کے اندر ہر خوشک و تر کا ذکر ہے بولے نا سبحان اللہ ایسے ہی خصوصیات آپ کو نہیں بتانا جا رہا اگر اس خصوصیت پہ کہ قرآن پاک کے اندر ہر خوشک و تر کا ذکر ہے اگر تھوڑا سا تفصیل سے بیان کرتا چاہوں تو کچھ یوں ہوگا کہ آگے چشتی صاحب چل گئے ہیں میرے چاچو عبدالحمید چشتی صاحب وہ یوں بیان کرتے ہیں کہ مغرب کا ذکر قرآن کے اندر شمال کا ذکر قرآن کے اندر جنوب کا ذکر قرآن کے اندر مشرق کا ذکر قرآن کے اندر دن کا ذکر قرآن کے اندر رات کا ذکر قرآن کے اندر چاند کا ذکر قرآن کے اندر ستاروں کا ذکر قرآن کے اندر پہاڑوں کا ذکر قرآن کے اندر سمندروں کا ذکر قرآن کے اندر اوریانی کا ذکر قرآن کے اندر زمینوں کا ذکر قرآن کے اندر آسمانوں کا ذکر قرآن کے اندر آسمانوں کا ذکر قرآن کے اندر ماں باپ کا ذکر قرآن کے اندر احترام کا ذکر قرآن کے اندر مکے کی باتیں قرآن کے اندر مدینے کے تذکرے قرآن کے اندر حضرت ابن بکار ماں باپ کا ذکر قرآن کے اندر نبیوں کا ذکر قرآن کے اندر صدیقوں کا ذکر قرآن کے اندر شہیدوں کا ذکر قرآن کے اندر ولیوں کا ذکر قرآن کے اندر میرے نبی اپنی زلفوں پر تیل لگائیں تو ذکر قرآن کے اندر میرے نبی اگر قیام کے اندر ہو تو ذکر قرآن کے اندر حضور رکوع کے اندر ذکر قرآن کے اندر حضور سجود کے اندر ذکر قرآن کے اندر میرے نبی سارے نبیوں کے بعد بشیرت علی داتا ہو کے صراط نور بن کے اس کائنات میں تشریف لے آئیں اللہ ذکر قرآن کے اندر سبحان اللہ بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جب تھی سبحان اللہ بول رہے تو کچھ انہوں نے پتا چلنا ٹھیک ہو گیا کام ہے بے نظر سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت جی بکار میں اپنی گفتگو کو اختتام کی طرف لے جاتا ہوں ایک اشعار جو میں نے گفتگو کرنی تھی وہ مجھ سے ہو نہیں سکی اللہ تعالیٰ مجھے مزید حق بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے بولے ذرا سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر
حضرت علی بکار اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. نام محمد کتنا میٹھا میٹھا رہتا ہے, نام محمد کتنا میٹھا میٹھا لگتا ہے, پیارے نبی کا ذکر بھی ہم کو پیارا لگتا ہے, پیارے نبی کا ذکر بھی ہم کو پیارا لگتا ہے. اور آخر میں پنجابی کے شاعر کے شاعر خان کے میں زیادہ چاہوں گا اور آپ کے اس کے اوپر میں داد بھی رہنا چاہوں گا. شاعر لکھتا ہے کہ فلک خوبصورت سجایا نندا, فلک خوبصورت سجایا نندا, اسے شاید ابھی یہ تھے سایہ نہ ہوندا, نہ اے عرش کرسی نہ چند تارے, شب و روز دے اے نہ ہوندے نہ سارے, نہ جنوں بشرتے نہ کوئی پرندہ, حیاتی مماتی نہ مویا نہ زندہ, نہ حوراں دے قصے نہ آدم نہ حوا, نہ یعقوب یونس نہ یوسف زلیخا, نہ تختاں دے تاجاں دے سلطان ہوندے, نہ محلہ دے والی نہ دربان ہوندے, نہ ملدی کسے نوں کدے زندگانی, ہوا اے نہ ہوندی نہ ہوندا اے پانی, نہ عرش و فلک تے نہ باقی نہ ہوندی, کسی چیز دا اتے سایہ نہ ہوندا جے رب نے محمد بنایا نہ ہوندا, رب نے محمد بنایا نہ ہوتا. تو کیوں کی جانے رتبہ محمد کا جھنڈے, کیوں کی جانے رتبہ محمد کا جھنڈے, عرش ہے محمد کے قدموں کے جھنڈے, عرش ہے محمد کے قدموں کے جھنڈے, زمانے کا سجدہ کعبے دے, زمانے کا سجدہ کعبے دے, کعبے کا سجدہ